صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم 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 صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. ابھی یہاں صلاۃ التسبیح کی جماعت ہو رہی تھی مسجد میں, اور ابھی انشاءاللہ پروگرام جاری ہے. انشاءاللہ ہم پروگرام جو ہے وہ انشاءاللہ ڈوم آف دا راک میں انشاءاللہ کریں گے, اوپر صخرہ میں انشاءاللہ پروگرام کرنے کے لیے حاضر ہو رہے ہیں انشاءاللہ. ما نقص مال عبد من صدقة أهلك في رد فيك بأفوار أغيث ما Now we are going to Gumbad Safra. Sallallahu alayhi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sallallahu ala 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 Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inshallah انشاءاللہ نوبے الفیہ محفل دا قبہ صخرہ انشاءاللہ قبہ صخرہ, اور یہ انشاءاللہ یہ وہ جگہ جہاں سے ہمارے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم معراج کی شب یہیں سے براق پر تشریف فرما ہو کر اور آسمانوں کی سیر کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں پہنچے. تو انشاءاللہ آج یہیں سے انشاءاللہ ہم محفل کا آغاز کریں گے, اور انشاءاللہ آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. اللہ تبارک و تعالی آپ کو برکتوں سے مالا مال فرمائے, اور اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی یہاں کی برکتیں عطا فرمائے. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سبحان اللہ صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اس ویڈیو کو جلدی جلدی آپ لوگ شیئر کرتے رہیں, اور انشاءاللہ لائیو محفل آج ہم بالکل خاص جگہ سے, اسپیشل جگہ سے انشاءاللہ آج ہم محفل کر رہے ہیں, اور یہ الحمدللہ زندگی میں پہلی مرتبہ الحمدللہ یہ محفل معراج شریف کی یہاں کرنے کی سعادت حاصل ہو رہی ہے. تو انشاءاللہ آپ ہمارے ساتھ ہوں گے انشاءاللہ. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم الله على محمد. دیکھیے اب ہم اس وقت قبہ صخرہ میں موجود ہیں, اور یہ قبہ صخرہ جو کہ عاشقوں کے دل کی دھڑکن ہے, انشاءاللہ اب ہم یہاں پر انشاءاللہ بیٹھیں گے, اور یہاں سے انشاءاللہ محفل کا آغاز کریں گے انشاءاللہ عز و جل.
سگنلس نہیں آئیں گے. ہم آپ کو ابھی وہ جگہ دکھانے جا رہے ہیں جہاں آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے نماز ادا فرمائی تھی. اور اس سے پہلے یہ دیکھیں آپ, یہ وہ جگہ ہے جہاں پر آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا براق باندھا گیا, بلکہ یہاں پر براق جو تھا موجود تھا, اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس پر سوار ہو کے یہاں سے معراج کا آپ نے آگے سفر فرمایا آسمانوں کے لیے. سبحان اللہ. یہی یہ وہ چٹان ہے, یہ وہ پہاڑی ہے کہ جس پر آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا براق موجود تھا, اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہاں سے معراج کے لیے آسمانوں پر تشریف لے کر گئے. اور یہ دیکھیے, سبحان اللہ, پیاز علی, بہت زبردست گنبد الحمدللہ اس وقت ہمارے سامنے موجود ہے. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اب ہم آپ کو اس جگہ کا دیدار کروانے والے ہیں کہ جس جگہ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے نماز ادا فرمائی تھی. یہ وہ غار ہے, دیکھیے. کیونکہ یہاں پر یہ ہے وہ غار جہاں آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے نماز ادا فرمائی. سبحان اللہ. لوگ آج بھی یہاں آ کے نماز ادا کرتے ہیں انشاءاللہ. ہم بھی انشاءاللہ یہاں پر نفل ادا کریں گے, اور انشاءاللہ محفل کا آغاز بھی انشاءاللہ بس کچھ ہی دیر میں ہو جائے گا. سبحان اللہ. تو ابھی یہاں پر دیکھیں ایک اور محفل ہو رہی ہے, تو یہ ترکی کا گروپ ہے, تو یہ الحمدللہ یہ لوگ کر رہے ہیں انشاءاللہ. ہم یہ ہمارے انگلینڈ سے ہمارے بھائی ہیں سلمان بھائی ماشاءاللہ, تو یہ بھی ابھی ہمارے ساتھ ہیں, اور بھی انشاءاللہ بھی ہالینڈ سے اور انڈیا سے انشاءاللہ سب لوگ جمع ہوں گے, اور انشاءاللہ محفل کا آغاز بس ہوا ہی چاہتا ہے انشاءاللہ. ہم لوگ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. ہماری محفل کا انشاءاللہ باقاعدہ آغاز ہونے والا ہے, اور انشاءاللہ آپ ساتھ رہیے گا. قرآن پاک کی تلاوت ہوگی پہلے, اور ہاں انشاءاللہ, اور پھر اس کے بعد انشاءاللہ یہاں سے محفل کا آغاز انشاءاللہ ہوا چاہتا ہے. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. انشاءاللہ قرآن پاک سے آج کی ہماری اس مبارک محفل کا آغاز ہوا چاہتا ہے. یہ انشاءاللہ عز و جل 15 سپارے کی سورہ بنی اسرائیل, یا جسے سورہ اسراء بھی کہتے ہیں, انشاءاللہ ہم اس کی تلاوت سے آج کے اس
پروگرام کا آغاز کر رہے ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. جس جس سے ہو سکے جلدی جلدی آپ لوگ اس پروگرام کو اس محفل کو شیئر کر دیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں اور انشاءاللہ آج بھی معراج کی برکتیں حاصل کریں اور کل بھی انشاءاللہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم صلوا علیه وسلم صلوا علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا إنه كان عبدا شكورا. صدق الله العظيم. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. صلاة و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آئیے مل کر حضور اسلام کی بارگاہ میں ہدیہ درود و سلام پیش کرتے ہیں. پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ.
سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر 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 اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ هو الله الذي لا إله إلا الله هو الرحمن الرحيم سبحان الله الحمد لله الله أكبر سبحان الله الحمد لله الله أكبر بولا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله الحمد لله الله أكبر سبحان الله الحمد لله الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله ہے پاک رتبہ فکر سے اس بے نیاز کا ہے پاک رتبہ فکر سے اس بے نیاز کا کچھ عقل کچھ دخل عقل کا ہے ناکام امتیاز کا سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر قولوا اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ کیوں کرنا میرے کام بنے غیب سے حسر کیوں کرنا میرے کام بنے غیب سے حسر بندہ بھی ہوں تو کیسے اس کار ساز کا سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ هو الله الذي لا إله إلا الله هو الرحمن الرحيم سبحان الله الحمد لله الله أكبر سبحان الله الحمد لله الله أكبر قولوا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله
صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلاتم و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مولای صلی و سلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلهم مولای صلی و سلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم نبينا الأمير الناهي فلا أحد نبينا الأمير الناهي فلا أحد أبر في قولي لا منه ولا نعم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي يا صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا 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 قل يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه صلوا على الحبيب صلى الله عليه محمد صلى الله عليه وسلم صلاه وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم
جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره والسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين جناب رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين مولانا وملجانا ومأوانا وحبيبنا وطبيبنا سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله تعالى عليه وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله درِ نبی پہ یہ عمر بیتے ہو ہم پہ لطفے دوام ایسا مدینے والے کہیں مقامی ہو ان کے در پہ قیام ایسا بولنا درِ نبی پہ یہ عمر بیتے ہو ہم پہ لطفے دوام ایسا لبوں پہ نام نبی جب آیا گریز پا حادثوں کو پایا جو ٹال دیتا ہے مشکلوں کو میرے نبی کا ہے نام ایسا مدینے والے کہیں مقامی ہو ان کے در پہ قیام ایسا بلال تجھ پر نثار جاؤں کہ خود نبی نے تجھے خریدا نصیب ہو تو نصیب ایسا نصیب ہو تو نصیب ایسا غلام ہو تو بلال جیسا مدینے والے کہیں مقامی ہو ان کے در پہ قیام ایسا نماز اقصا میں جب پڑھائی تو انبیاء رسول یہ بولے نماز اقصا
احزاب میں جب پڑھائی تو انبیاء رسول یہ بولے کہ نماز ہو تو نماز ایسی, ہاں ہاں نماز ہو تو نماز ایسی, اور امام ہو تو امام ایسا, مدینے والے کہیں مقامی ہو ان کے در پر قیام ایسا, قیام ایسا. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. صلاۃ و سلام علیک. جی جی وہی پڑھنا. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. میرے محمد پیارے بنے ہیں دولا دولا, میرے محمد بنے ہیں دولا, میرے محمد پیارے بنے ہیں دولا دولا, میرے محمد بنے ہیں دولا. وہ سرور کشور رسالت جو عرش پر جلوہ گر ہوئے تھے, نئے نرالے طرب کے ساما عرب کے مہمان کے لیے تھے. بہار ہے شادیاں مبارک, چمن کو آبادیاں مبارک, ملک فلک اپنی اپنی لے میں یہ قرآن دل کا بولتے تھے. میرے محمد پیارے بنے ہیں دولا دو, میرے محمد بنے ہیں دولا, بنے ہیں دولا, میرے محمد پیارے بنے ہیں دولا دولا, میرے محمد بنے ہیں دولا. خوشی کے بادل امنڈ کے آئے, دلوں کے طاؤس رنگ لائے, وہ نغمہ نعت کا سما تھا حرم کو خود وجد آ رہے تھے. یہ جمعہ میزا بے زر کا جھومر کے آ رہا کان پر ڈھلک کر, بہار برسی تو موتی جھڑ کر حتیم کی گود میں بھر پڑے تھے. میرے محمد پیارے بنے ہیں دولا دولا, میرے محمد بنے ہیں دولا, بولو میرے محمد پیارے بنے ہیں دولا دولا, میرے محمد بنے ہیں دولا. بچا جو تلووں کے ان کے دھوبن, بنا وہ جنت کا رنگ روغن, جنہوں نے دولہا کی پائی اترن وہ پھول گلزار نور کے تھے. خبر یہ تحویل مہر کی تھی کہ رت سہانی گھڑی پھرے گی, وہاں کی پوشاک زیب تن کی یہاں کا جوڑا بڑھا چکے تھے. میرے محمد پیارے بنے ہیں دولا, میرے محمد بنے ہیں دولا, بنے ہیں دولا, بنے ہیں دولا, بنے ہیں دولا, میرے محمد پیارے بنے ہیں دولا دولا, میرے محمد بنے ہیں دولا. الحمدللہ اس وقت ہم
جس جگہ پر موجود ہیں یہ یوں سمجھ لیں کہ مسجد اقصیٰ کا دل ہے, اور یہاں میرے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس جگہ سے آسمانوں پر تشریف لے کر گئے, اور معراج کی رات, آج کی رات, یعنی یوں سمجھ لیں کہ ہم آپ کو میں دکھا دوں کہ جس جگہ پر ہم بیٹھے ہیں اور محفل کر رہے ہیں, الحمدللہ یہ چٹان جو سامنے ہے بالکل روم آف دا, یہ ڈوم آف دا راک کے نیچے بالکل آپ دیکھ رہے ہیں, ہم بالکل اس کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں اور الحمدللہ یہیں پر محفل کر رہے ہیں. تو الحمدللہ آج کی یہ محفل الحمدللہ اللہ تبارک و تعالی اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے, اور ہمیں بار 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 اس در کی حاضری عطا فرمائے. اور دعا کرتے ہیں کہ جتنے بھائی بہنیں ہمارے ساتھ اس وقت سوشل میڈیا کے ذریعے ہمارے ساتھ موجود ہیں, وہ بھی ان کو بھی یہاں کی حاضری نصیب ہو, اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں بھی یہاں کی برکتیں عطا فرمائے. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم. آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی معراج جو کہ مسجد حرام سے شروع ہوئی اور مسجد اقصیٰ اور یہاں سے ساتوں آسمان پر آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تشریف لے کر گئے. اور مختصر یہ بتاؤں گا کہ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تمام انبیاء سے ملاقات آپ نے یہیں فرمائی, اور اس کے بعد جب آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم ساتوں آسمان کی سیر کرنے کے لیے تشریف لے کر گئے تو ہمارے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ساتوں آسمان سے اوپر سدرۃ المنتہیٰ حضرت جبریل علیہ السلام کے آخری مقام تک پہنچے. تو حضرت جبریل علیہ السلام عرض کرتے ہیں, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اس کے آگے میں نہیں جا سکتا, اب اس کے آگے صرف آپ نے جانا ہے, مگر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری جبریل کی ایک خواہش ہے. کیا خواہش ہے؟ اے جبریل بتا تیری کیا خواہش ہے. عرض کرتے ہیں, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں آپ کی امت سے محبت کرتا ہوں, اور میں چاہتا ہوں کہ قیامت کا دن ہو, پل صراط پر جب آپ کی امت گزرنے والی ہو, تو اللہ کی بارگاہ میں یہ عرض کر دیں کہ میں جبریل اپنے پر بچھا دوں, آپ کی امت اس میرے پروں پر سے گزرے. سبحان اللہ. تو یہ کس کی خواہش ہے؟ حضرت جبریل علیہ السلام. اب سوچیں تو ہم گنہگار, ہم گنہگار امتی, اور حضرت جبریل کے نورانی پر, تو بس اپنے آپ کو سمجھیں, اپنے آپ کو سمجھیں کہ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی نسبت سے ہمیں کیا مقام و مرتبہ جو ہے وہ مل چکا ہے. تو اے کاش کہ ہم آج کی رات توبہ بھی کریں اور یہ سچی نیت کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں نمازوں کی پابندی عطا فرمائے, کیونکہ آج ہی کی رات نمازوں کا تحفہ ملا, اور آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب نمازوں کا تحفہ لے کر تشریف لا رہے تھے, کتنی ملی تھی؟ 50. تو حضرت موسیٰ علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام, الحمدللہ ان کے مزار شریف پہ بھی حاضری ہوئی, اور موسیٰ علیہ السلام نے ہم پر سب سے بڑا کرم فرمایا. کیا کرم فرمایا؟ موسیٰ علیہ السلام عرض کرتے ہیں, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیا تحفہ ملا؟ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا 50 نمازوں کا. آپ نے کہا کہ کم کرا دیجئے, آپ کی امت اتنی نہیں پڑھ سکتی, تو 5-5 کم کراتے کراتے یہاں تک کہ صرف 5 نمازیں رہ گئیں, اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے صدقے ہمیں صرف 5 نمازیں ملی. سبحان اللہ. 5 نمازوں کا تحفہ ملا, مگر آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب 5 کرا دیں, آخری کلام کروں گا بس, آخری کلام, جی جی ٹھیک, آخری کلام بس یہی ہے کہ جب 5 نمازیں ہو گئیں, موسیٰ علیہ السلام نے کہا یہ 5 نمازیں بھی آپ کی امت نہیں پڑھ سکتی. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا؟ کہا کہ اے موسیٰ, اب مجھے اللہ کی بارگاہ میں جاتے ہوئے شرم آتی ہے, 50 کا تحفہ ملا تھا, 5 کرا دیں, 5 سے بھی کم کراؤں تو اب مجھے شرم آتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اے محبوب, ہمارا جو قول ہے وہ بدلتا نہیں ہے, آپ کی امت 5 پڑے گی, ہم 50 کا ثواب عطا فرمائیں. تو آئیے
نمازوں کی پابندی کی نیت کریں. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو تمام گناہوں سے توبہ عطا فرمائے, اور بلکہ ہم یہاں پر بیٹھ کے اتنی مبارک جگہ ہے توبہ بھی کر لیتے ہیں, پھر انشاءاللہ صلاۃ والسلام کے لیے کھڑے ہوں گے. میرے ساتھ مل کے کہیے بسم اللہ الرحمن الرحیم, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اے اللہ میں اپنے گناہوں سے توبہ کرتا ہوں اور ارادہ کرتا ہوں کہ آئندہ شریعت پر چلوں گا, اپنے تمام گناہوں پر پشیمان ہو کر اے اللہ تیری بارگاہ میں سر جھکاتا ہوں, ہاتھ اٹھاتا ہوں اور توبہ کرتا ہوں. اے اللہ تو اپنی رحمت سے میرے تمام گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ مجھے بخش دے. اے اللہ میری مغفرت فرما دے, ہمارے اگلوں کی مغفرت فرما دے. اے اللہ ہمارے پچھلوں کی مغفرت فرما دے. اے اللہ اے اللہ اے مولا ہمارے تمام تر جتنے گناہ ہیں مولا معاف فرما دے, ہمیں نیک بنا دے. مالک کریم یا الہ العالمین جو توبہ کی ہے مولا قبول فرما. آمین. اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. مالک کریم جو کچھ ہم نے پڑھا سنا سیکھا سمجھا اے مولا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. اے مولا کریم ہمارے دلوں میں تیرے محبوب علیہ السلام کی محبت عطا فرما, سچی محبت عطا فرما. اے مولا کریم یا الہ العالمین مسجد اقصا اے مولا کریم یا الہ العالمین ہر ہر مسلمان کے لیے کھول دے. آمین. اے مولا ہمارے جو فلسطینی بھائی جو مولا کریم اس وقت پریشانیوں میں مبتلا ہیں, پابندیوں میں مبتلا ہیں, اے اللہ ان کی پریشانیاں دور فرما دے, انہیں بھی مولا کریم یہاں اس در کی حاضری عطا فرما. اے مولا کریم دنیا بھر سے مسلمانوں کی خیر فرما, جو بیمار ہیں پریشان ہیں سب کی بیماریاں پریشانیاں دور فرما, مشکلات آسان فرما, ضرورتوں کو غیب سے پورا فرما. یا الہ العالمین آج کی مبارک رات کا واسطہ اے مولا ہم سب کی دعائیں قبول فرما. یا الہ العالمین ہمارے نثار بھائی نے مولا کریم آج کی اس محفل کے لیے جد و جہد کی, یہاں ہمارے لیے ٹائم مانگا, یا الہ العالمین یا احمد الرحمین انہیں بھی برکتوں سے مالا مال فرما. اے مولا انہیں بھی اس کا حصہ عطا فرما. اے مولا کریم یا الہ العالمین ہمارے سلمان بھائی فاروق بھائی یہاں پر الحمدللہ یو کے سے موجود ہیں, اور بھی کئی حضرات یہاں پر موجود ہیں ماشاءاللہ, انڈیا سے ماشاءاللہ موجود ہیں, اور جہاں جہاں سے بھی مجھے اس کا علم نہیں ہے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمام کی حاضریاں قبول فرمائے, تمام کی حاضریاں قبول فرمائے, تمام کو برکتوں سے مالا مال فرمائے. یا الہ العالمین بار بار اس در کی حاضریاں عطا فرمائے. آئیے میرے ساتھ مل کر اس آیت کو پڑھ لیں. جو کوئی اس آیت کو ایک مرتبہ پڑھتا ہے تو جس جگہ پر ہوتا ہے یعنی جس جگہ سے وہ جا رہا ہوتا ہے وہاں اس کی دوبارہ حاضری ہوتی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الذی فرض علیک القرآن لرادک الی معاد. آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد علی الجود والکرم وآلہ وبارک وسلم. صلوا علی صلاۃ وسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. جب دمے واپسی ہو یا اللہ لب پہ ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ان شاء اللہ کرے کر صلاۃ وسلام پڑھیں گے, دو شعر صلاۃ وسلام کے پڑھیں گے ان شاء اللہ. سلام شمع بزم آیت پہ لاکھوں سلام, شب اسرا کے دولا پہ دائم درود, شب اسرا کے دولا پہ دائم درود, شب اسرا کے دولا
بن دائم درود نوشائے بزم جنت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود ہم فقیروں کی سروت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو اور بھیجے سب ان کی شوکت پہ لاکھوں سلام مجھ سے خدمات کے قدسی کہے ہار رضا مجھ سے خدمات کے قدسی کہے ہار رضا مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام آمین الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا نور اللہ الفاتحہ بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم أعنا على تلاوة القرآن وذكرك وذكر حبيبك وشكرك وحسن عبادتك فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل مالک کریم یا الہ العالمین ہماری ہمارے والدین کی کل امت مسلمہ کی مغفرت فرما اے مولائے کریم یا الہ العالمین جو کچھ قرآن پاک کی تلاوت ہوئی تیرا تیرے پیارے محبوب علیہ السلام کا ذکر خیر کیا مولا قبول فرما اے مولا اس کا ثواب تو اپنی رحمت کے شان شان عطا فرما تمام ثواب تیرے محبوب علیہ السلام کی بارگاہ میں تحفتاً ہدیۃً پیش کرنے لائی قبول فرما مولا ان کے صدقے وسیلے سے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک جتنے مومنین مومنات مسلمین مسلمات جن و انس اس دنیا فانی سے کوچ کر چکے ان سب کے ارواح کو درجہ و درجہ اظہار ثواب کرتے ہوئے مولائے کریم خصوص مولائے کریم یا الہ العالمین ہم سب اپنے پیر و مرشد اور اپنے والدین کو اس حال سب کرنے قبول فرما آمین اے مولائے کریم اس ثواب کی برکتوں کو ہم پر ظاہر فرما اس ثواب کی برکت سے ہم سب کی جان مال عزت آبرو آل اولاد گھر کی ایمان کی کاروبار کی اور نیکیوں کی حفاظت فرما اور اس میں خیر و برکتیں عطا فرما اے مولا اسی ثواب کی برکت سے ہم سب کی تمام تر بیماریاں پریشانیاں قرضداریاں گھریلو ناچاقیاں تنگ دست و بے روزگاریاں بے اولادیاں ہر قسم کی پریشانیاں دور فرما مشکلات آسان فرما دے ضرورتوں کو غیب سے پورا فرما یا الہ العالمین ہم سب کے ایمان کی حفاظت فرما اے مولا ہم سب کے ایمان کی حفاظت فرما اے مولا آج کے دن اے مولائے کریم یا الہ العالمین اس وقت ہم یا الہ العالمین جس مقام پر موجود ہیں اے مولا اس مقام کو اے مولا یا الہ العالمین گواہ بنا کے تیری بارگاہ میں پڑھتے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ مالک کریم یا الہ العالمین اس مبارک مقام کے صدقے اے مولا ہماری مغفرت فرما دے آمین اے مولا ہم بڑے گنہگار ہیں اے مولا کریم تو نے ہماری سن لی اے مولا آج بڑی رات میں مولا تو نے ہمیں یہاں پہنچا دیا مالک کریم ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے اے مولا گناہوں کو بخش دے اے مولا کریم یا اللہ العالمین ہم بہت گنہگار ہیں مگر مولا تو نے اپنے محبوب کا صدقہ عطا فرمایا یا الہ العالمین
مالک کریم ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. آمین آمین. اے مولا نیک بنا دے, اے مولا متقی بنا دے, مولا پرہیزگار بنا دے, اے مولا کریم ہمارے بچوں کو نیک بنا دے. آمین. اے مولا ہمیں قرآن کا علم عطا فرما, قرآن سے سچی محبت عطا فرما, نمازوں سے محبت عطا فرما دے. اے مولا کریم ہمیں گناہوں سے نفرت دے دے. اے مولا جھوٹ بولنے سے بچا لے. اے مولا غیبتیں کرنے سے بچا لے. اے مولا برے کام کرنے سے بچا لے. اے مولا کریم یا الہ العالمین حرام دیکھنے سے بچا لے. اے مولا حرام بولنے سے بچا لے, حرام سننے سے بچا لے. مالک کریم تیری بارگاہ میں اے مولا ہاتھ اٹھا کے دعا کرتے ہیں, مولا ہماری دعائیں قبول فرما. آمین. اے مولا ہمارے دلوں میں تیرے محبوب علیہ السلام کا نور عطا فرما دے. آمین. اے نور خدا آ کر آنکھوں میں سما جانا, یا در پہ بلا لینا, یا خواب میں آ جانا. یا در پہ بلا لینا, یا خواب میں آ جانا. اے پردہ نشی دل کے پردے میں رہا کرنا, جب وقت نظر آئے دیدار کرنا. صلی اللہ علیہ وسلم. مولا تیرا جتنا شکر ادا کریں مولا کم ہے. مولا کریم آج الحمدللہ ہمیں یہ سعادت نصیب ہوئی کہ مولا انہوں نے صبح, ہم آج پہلے بندے تھے جو اس جگہ پر موجود ہو جو آئے, اور آج آخری ہم ہوں گے جو اس جگہ سے جائیں گے. یا الہ العالمین یا الرحمین, بس بار بار یہاں کی حاضریاں عطا. آمین آمین بجاہ نبی الامین. اور یہاں کا صدقہ اے مولا ہم سب کو حرمین طیبین کی حاضریاں عطا. آمین آمین. مولا اس جگہ کا واسطہ دیتے ہیں مولا, اسی سال مکے اور مدینہ شریف کی باادب حاضریاں عطا. موریشس کے لیے مکہ مدینہ کے دروازے کھول دیں. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی, یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد و آل وسلم صلاۃ و سلاما علیک یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, صلاۃ و سلاما علیک یا حبیب اللہ. یا الہ العالمین یا احمد الرحمین ہماری دعاؤں کو التجاء قبول فرما. جب دم واپسی ہو یا اللہ ہم سب مدینہ میں ہوں, لب پہ ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور ماشاءاللہ بہت بہت مبارک ہو آپ سب کو آج کی مبارک محفل. ماشاءاللہ سلمان بھائی ماشاءاللہ بہت بہت مبارک ہو, جزاک اللہ. السلام علیکم فاروق بھائی. یہ دیکھیں آپ ان کو, انہوں نے الحمدللہ ہمارے لیے جو ہے نا وہ یہاں اسپیشل ایکسٹرا ٹائم دیا الحمدللہ, تو ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں. We just thank you very much. We just ask Allah to bless you as well because you give us the extra time today. Have a nice day. Thank you so much. جزاكم الله خير. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وسلم صلاة و سلام عليك يا رسول الله. تو آج الحمدللہ اللہ تبارک و تعالی نے ہماری یہ خواہش بھی جو ہے وہ اللہ تعالی نے ہماری پوری فرما دی کہ جرمنی سے because I was the one who organized the mashallah mashallah sayyidi mashallah because he's a good person. Alhamdulillah is waqt humne program success program alhamdulillah yahan pe kar liya aur
اور الحمدللہ ہمیں خود اندازہ نہیں تھا کہ اس طریقے سے اللہ تبارک و تعالی نے خاص کرم فرمایا اور الحمدللہ اس وقت ہم اچھا آپ لوگ تھوڑا سا ساتھ رہیے گا اتنی دیر ساتھ رہے ہیں تھوڑی دیر اور کیونکہ اب میں باہر جا کے آپ کو ایک دفعہ مسجد اقصیٰ کی بھی زیارت کروا دوں باہر سے پھر انشاءاللہ عزوجل آپ سے دعاؤں کے لیے درخواست کروں گا تو میں سمجھتا ہوں میں نے سب کے لیے دعا مانگی ہے اور اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی دعائیں قبول فرمائیں اور آپ سب کو برکتوں سے مالا مال فرمائیں میرے ہاتھ میں بہت ساری چیزیں اس لیے کیمرہ ہل رہا ہے سوری معذرت کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ جب کیمرہ ہلتا ہے تو پھر لوگ بھی ہل جاتے ہیں آئینہ آؤٹ سائڈ فرام ہیئر دیئر اوکے جزاک اللہ یہ ماشاء اللہ یہاں کے متولی ہیں ان کے پاس چابیاں ہوتی ہیں یہاں اس جگہ کی الحمد للہ خوب بائے سکو الحمد للہ نثار بھائی میں آپ کا ویٹ کر رہا ہوں باہر صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اچھا جی سلمان بھائی اچھا یہاں پر کل جو ہے وہ دن ہوگا معراج کا دن ہوگا اور سری لنکا اور پاکستان موریشس موریشس وہ سلمان سلمان کا ہے میرا موبائل اس کے پاس تھا Maybe you left it on the... I just check if my web is still inside. Dekhiyega mera mobile. Check my mobile inside. سيدي كيف حالك؟ الحمد لله الحمد لله. Are you online? Yes, I'm live now. ما شاء الله. You from Germany? Germany but originally Morocco from الزاوية الشاذلية العلوية. Casablanca. Alhamdulillah. Because I think we have seen each other in Istanbul because I was in a seminar of Yaqubi, Sheikh Yaqubi. Sheikh Yaqubi, yes. He was in Mauritius also. Yeah, I planned to go there, but it was really complicated for us. But Alhamdulillah. Barakallahu feek. Jazakallah. Acha, ye dekh lijiye. Aap logon ko main dikhata hoon. سامنے جو یہ آپ کو رائٹ سائڈ پہ دکھ رہا ہے گنبد یہاں پر آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے دو رکعت نفل ادا فرمائے دو رکعت نماز یہاں پر آپ نے ادا فرمائی اور یہاں پر لوگ نماز پڑھ رہے ہیں ابھی تو دور سے میں آپ کو یہاں کی زیارت کروا رہا ہوں یہ جگہ ہے اور مسجد اقصیٰ جو ہے وہ بالکل اس کے پیچھے جہاں سے ہم آئے تھے اسٹارٹ پروگرام میں ہم وہاں سے آئے تھے الحمدللہ تو اس وقت ہم بالکل مسجد اقصیٰ کے سامنے یعنی کہ قبۂ صخرہ میں موجود ہیں
اور اب انشاءاللہ یہاں سے پروگرام ہمارا آج کا پروگرام ختم ہو گیا الحمدللہ. مسجد میں صلاۃ و تسبیح کی جماعت بھی ہوئی الحمدللہ, زبردست پروگرام ہوا. اور پھر اس کے بعد ہم نے اپنا پروگرام اسٹارٹ کیا, کیونکہ ہم نے آپ سے کہہ دیا تھا مجھے فنی جیا کہ پہلے میں انشاءاللہ پروگرام اسٹارٹ کر دوں گا شاید موریشن 9 بجے. تو اس وقت اس لیے نہیں ہو سکا کیونکہ عشاء کی نماز یہاں پر 7 بجے اور یہاں 2 گھنٹے کا فرق ہے موریشس سے, اور میرے خیال سے پاکستان سے 3 گھنٹے کا فرق ہے ادھر. ٹھیک ہے, تو اچھا کل انشاءاللہ پھر ہماری روانگی, میری واپسی ہے یہاں سے موریشس کے لیے, تو شاید پھر کل لائیو نہیں ہو سکے گا. اور یہ آج میں آپ کو اس کی آخری مرتبہ یہاں آج کا اس مرتبہ کا, بھائی نیکسٹ ٹائم تو پھر آنا ہے نا انشاءاللہ. تو یہ مسجد اقصا ہے, ٹھیک ہے, سامنے آپ دیکھ رہے ہیں مسجد اقصا, اس کا مین گیٹ ہے, ٹھیک ہے, اور بالکل اس کے سامنے یہ آپ دیکھ لیں سبحان اللہ. تو بس دعاؤں میں مجھے خاص یاد رکھیے گا کہ آج الحمدللہ آج کی معراج ہم نے بالکل مسجد اقصا میں کی ہے الحمدللہ, اور بڑا زبردست موقع ملا محفل کرنے کا ماشاءاللہ سے الحمدللہ. تو دعاؤں میں خاص یاد رکھیے گا, سب کے لیے دعا کی میں نے, اب ایک ایک کا نام نہیں لے سکتا ماشاءاللہ سے, آپ لوگ اتنے سینکڑوں کی تعداد میں اتنے سارے لوگ ہیں الحمدللہ یہاں پر, تو میں سب کا نام نہیں لے سکتا. ٹھیک ہے, تو آج کے لیے یہی, اور اس ویڈیو کو آپ نے شیئر کر لیا ہوگا, جس نے نہیں کیا وہ دوبارہ کر لے, ٹھیک ہے نا. تو پھر انشاءاللہ اب یوں سمجھ لیں کہ اب میں خود زیارت بن گیا ہوں, اتنی زیارتیں کی ہیں کہ میں خود زیارت بن گیا. تو انشاءاللہ, وعلیکم السلام. میں کہہ رہا ہوں نثار بھائی اب اتنی زیارتیں کی ہیں میں خود زیارت بن گیا ہوں. تو ہمارے نثار بھائی انشاءاللہ ہمارے ساتھ ہیں, اور دعا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں بھی برکت عطا فرمائے. ان کی داڑھی سفید ہے اور میرا ماما شریف سفید ہے الحمدللہ. Okay, Allahumma ya Rabbi, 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 Allah
inshallah. You will see inshallah here. Yeah, inshallah. Ameen. Salam. Okay. Salam wa rahmatullahi wa barakatuh. ٹھیک ہے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم.